बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा हमें सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, हर दुख तकलीफ़ परेशानी मुसीबत आफत से महफूज फरमाए और दुनिया और आखिरत के हर इम्तिहान में कामयाबी अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने क्लास 9 की इंग्लिश स्टार्ट की हुई है। आज हम क्लास 9 की इंग्लिश का यूनिट नंबर 4 हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पढ़ेंगे। इससे पहले के 3 यूनिट हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर अटेंड नहीं किए हैं तो आप इस चैनल KNTD को अकेडमी को विज़िट करें और अपने रिलेटेड लेक्चर की वीडियो ज़रूर वॉच करें। मैं उन तीनों लेक्चर्स की वीडियोस के जो लिंक हैं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। तो मुझे यकीन है कि ये तमाम लेक्चर्स आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल होंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ये जो पूरा सबक है हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में ही है, जैसा कि इसके नाम से भी, टाइटल से हमें पता चल रहा है। और इस सबक को पढ़ने के बाद हमें पता चलेगा कि दीन इस्लाम की इशाअत के सिलसिले में मुसलमान ख़वातीन ने अपना किरदार बखूबी निभाया और मुश्किल हालात में अपनी इज़्ज़त व वक़ार को हमेशा बुलंद रखा। और मुसलमान ख़वातीन के हिम्मत, शुजाअत, बहादुरी, सखाफ़त, ईमानदारी और सच्चाई जैसे औसाफ का भी हमें इल्म होगा। ये सबक उन हालात व वाक़यात के सिलसिले की एक कड़ी है जो हिजरत मदीना के मौके पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को पेश आए। और आपको मालूम है कि हिजरत मदीना क्या है। जब कुफ़ार मक्का के जुल्म सितम से तंग आकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों ने अल्लाह ताला के हुक्म से मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई, यह है हिजरत मदीना। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना की तरफ रवाना हुए, मक्का को अलविदा कहा, तो उनके साथ उनके बहुत करीबी दोस्त, करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। दोनों इकट्ठे ही रवाना हुए। तो अब हम इस सबक को पढ़ते हैं, हमें पता चलेगा कि क्या हालात व वाक़यात हैं जो उस वक्त पेश आए। The Rasul sallallahu alaihi wasallam and his close companion Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ियल्लाहु ताला अन्हु migrated from Makkah to Medina in the year 622 AD। लेड पेंसिल आपने अपने हाथ में रखनी है और टेक्स्ट बुक अपने सामने खोल कर रखें, ताकि मैं जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स की मीनिंग आपको बताती जाऊँ आप वो साथ साथ लिखते जाएं, और ताकि जिस वक्त आप इसकी ट्रांसलेशन याद करने बैठें तो आपको कोई दिक्कत पेश ना आए और अच्छी सी आपकी तैयारी हो सके। और अच्छी ट्रांसलेशन की तैयारी आपकी उसी सूरत में मुमकिन है जब आपको हर वर्ड के मीनिंग मालूम होंगे। तो इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग लिखना शुरू करें। इसमें जो पहला लफ्ज़ है क्लोज़, क्लोज़ का मतलब बंद करना होता है, लेकिन इसके दूसरे मीनिंग है करीबी। और कंपेनियन साथी, यानी करीबी दोस्त या करीबी साथी। माइग्रेटेड हिजरत की, और ये जो लिखा है AD यानी A फॉर आफ्टर, D फॉर डेथ, आफ्टर डेथ यानी वफ़ात के बाद। और किसकी वफ़ात के बाद? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की। ईसाइयों के अक़ीदे के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा चुके हैं, जबकि मुसलमानों का ईमान है कि उन्होंने वफ़ात नहीं पाई, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म से ज़िंदा ही आसमान पर उठा लिए गए हैं। तो अब इस पूरे सेंटेंस की क्या ट्रांसलेशन बन रही है कि सन 622 में, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 622 साल बाद, या सन 622 साल में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। कब? सन 622 में। When the chiefs of various tribes of Makkah came to know about the migration of the Rasul sallallahu alaihi wasallam and his close companion Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, they got furious. Chiefs means सरदारान, सरदार की जमा, कई सरदार। Various, कई। Tribes, कबाइल या कबीले। Came to know, पता चला। About, के बारे में। Migration, हिजरत। और फ्यूरियस का मतलब है बहुत ज़्यादा गुस्से में, गुस्से से आग बबूला। तो क्या है, जब मक्के के मुख्तलिफ़ कबाइल के सरदारों को अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हिजरत का पता चला, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए, गुस्से से आग बबूला हो गए। The chiefs were determined more than ever to find them out. Determined, पुरअज़्म, मोर देन एवर, पहले से कहीं ज़्यादा। फाइंड आउट, मालूम करने के लिए, ढूंढने के लिए। तो वो जो मक्के के सरदार थे उन्हें ढूंढने के लिए, किन्हें ढूंढने के लिए? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को। उन्हें ढूंढने के लिए पहले से भी ज़्यादा पुरअज़्म हो गए। दे ऑफर्ड ह्यूज रिवॉर्ड्स एंड बाउंटीज फॉर देयर कैप्चर, डेड और अलाइव। ऑफर्ड मीन्स पेशकश की,
ہیوج بہت بڑے ریوارڈز انعامات، باؤنٹیز عطیات، کیپچر گرفتاری، ڈیڈ مردہ، الائیو زندہ. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں اسپیڈ سے بات کر رہی ہوں تو آپ ویڈیو کو پوز کر کے ہر ورڈ کے میننگ لکھ سکتے ہیں، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. تو انہوں نے کیا کیا، کفار مکہ نے وہاں جو مکے کے قبائل کے سرداران تھے انہوں نے ان دونوں کی یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندہ یا مردہ حالت میں گرفتاری کے لیے بڑے بڑے انعام و اکرام اور عطیات کی پیشکش کی کہ جو کوئی بھی انہیں گرفتار کر کے لائے گا، پکڑ کے لائے گا، اس کو بڑے بڑے انعامات سے نوازا جائے گا. The preparation for this journey was made at the house of حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو کیا لکھ رہا ہے کہ پریپریشن تیاری، جرنی سفر. اب اس سفر کی جو تیاری ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی گئی. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ رینڈرڈ یوزفل سروسز ان دس ریگارڈ. ان دس ریگارڈ کا مطلب ہے اس سلسلے میں. رینڈرڈس پیش کی، سروسز خدمات، یوزفل فائدہ مند یا مفید. تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سلسلے میں مفید یا فائدہ مند خدمات پیش کیں. شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریپیئرڈ فوڈ فار دس جرنی. پریپیئرڈ تیار کیا، فوڈ کھانا، جرنی سفر. حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سفر کے لیے کھانا تیار کیا. شی ٹائڈ دا فوڈ آن دا کیمل بیک وین ہر اون بیلٹ ایز نتھنگ ایلس کوڈ بی فاؤنڈ. جب انہیں کچھ بھی نہ ملا تو کھانا اونٹ کی کمر پر باندھنے کے لیے انہوں نے اپنا بیلٹ، اپنا کمر بند استعمال کیا. شی ٹائڈ باندھ دیا، کیمل اونٹ، بیک کمر، بیلٹ کمر بند، نتھنگ ایلس کچھ اور نہیں، فاؤنڈ ملا یا پایا. جب انہیں باندھنے کے لیے کوئی اور چیز نہ مل سکی تو انہوں نے اپنی ہی کمر بند سے اونٹ کی پشت پر، اونٹ کی کمر پر کھانا باندھا. فار دس سروس، اس خدمت کے سلے میں، شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز گیون دا ٹائٹل آف ذات النطاقین بائی دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب اس خدمت کی بدولت پر یعنی انہوں نے جو کھانا اپنی ہی کمر بند سے اونٹ کی پشت پر باندھا تو اس خدمت کے سلے میں، اس خدمت کی بدولت انہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطاب عطا کیا. خطاب ٹائٹل. اور کون سا خطاب دیا؟ ذات النطاقین کا. ڈیورنگ دا پیریلس جرنی. پیریلس مینس خطرناک، ڈیورنگ کے دوران، اس خطرناک، اس پر خطر سفر کے دوران. اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ فار اینی ون ٹو سپلائی فوڈ ٹو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سپلائی مینس پہنچانا. یہ بہت مشکل تھا. اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ، کسی کے لیے بھی، فار اینی ون، کسی کے لیے بھی، کہ یہ اس پر خطر سفر کے دوران کسی کے لیے بھی بہت مشکل کام تھا. اور کون سا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوراک پہنچانا. کیوں مشکل تھا یہ سفر، کیوں اتنا خطرناک تھا؟ کیونکہ ان کے دشمن طاق میں تھے، ان کے پیچھے تھے، ان کو تلاش کر رہے تھے، ڈھونڈ رہے تھے کہ جیسی نظر آئیں فوراً گرفتار کر لو، یا جو اگر انہیں شہید بھی کرنا چاہتا تھا تو اس کو اجازت تھی کہ بھئی ان کو شہید کر دو. تو یہ ایک خطرناک کام اس کے لیے بھی تھا جو ان کی مدد کر رہا تھا. تو یہ سب کے لیے خطرناک تھا، بی بی اسما کے لیے بھی، اور ان کے والد حضرت ابو بکر صدیق کے لیے بھی، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، کیونکہ وہ کفار مکہ ان کی جان کے دشمن ہو گئے تھے. تو اس خطرناک سفر کے دوران کسی کے لیے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوراک پہنچانا بہت مشکل کام تھا. دا سچویشن واز سو ڈیلیکیٹ. سچویشن یعنی صورتحال، ڈیلیکیٹ نازک. یہ صورتحال اس قدر نازک تھی دیٹ کہ دا سلائٹسٹ مسٹیک کوڈ ہیو انڈینجرڈ دا لائف آف دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سلائٹسٹ مینز معمولی سی، ہلکی سی، چھوٹی سی مسٹیک، غلطی. کہ یہ صورتحال اس قدر نازک تھی کہ معمولی سی غلطی بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو خطرے میں ڈال سکتی تھی. انڈینجرڈ کا مطلب خطرے میں ڈالنا. This grand task was nicely undertaken by حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, the daughter of حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. گرینڈ ٹاسک، بڑا کام، عظیم کارنامہ، عظیم کام. نائسلی، عمدگی سے، بہت احسن طریقے سے. انڈر ٹیکن، ذمہ داری لی یا سر انجام دیا. اب کیا لکھا ہے اس پورے سینٹینس کا ٹرانسلیشن، کہ یہ بڑا کام، یہ عظیم کام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی عمدگی سے سر انجام دیا. ایوری نائٹ، ہر رات، ود اے پیک آف فوڈ، کھانے کے بنڈل کے ساتھ. شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ would quietly venture towards the rugged mountains in which lay the cave of Thor.
क्वाइटली मीन्स खामोशी से, वेंचर जाती थीं, टूवर्ड्स की जानिब, रग्ड मीन्स पथरीले, संगलाख, नाहमवार, माउंटेन्स पहाड़ पहाड़, केव गार, थौर मीन्स सोर, गारे सोर यानी कि द केव ऑफ थौर, गारे सोर। अब वो क्या होता था, हर रात खाने का बंडल लेकर हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी खामोशी से अपनी जान को ख़तरे में डालकर उन नाहमवार पथरीले पहाड़ों की जानिब चली जाती थी जहाँ पर गारे सोर मौजूद थी। She Razila Ta'ala anha took care of the minute detail in accomplishing the task. Took care means ख्याल रखा, minute, मिनट लग रहा है ना, ये मिनट नहीं है इधर, ये लफ्ज़ है minute, और minute का मतलब है बहुत ही बारीक, दकीक, छोटी से छोटी, बहुत ही नन्ही मुन्नी। तो डिटेल मीन्स तफसील, accomplishing मीन्स तकमील को पहुंचाना, पाया तकमील को पहुंचाना, यानी कि उन्होंने इस टास्क का मतलब वो बड़ा ज़िम्मेदारी का काम, तो उन्होंने इस काम को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए छोटी सी छोटी बात का भी ख्याल रखा। हाउ डिफ़िकल्ट इट मस्ट हैव बीन फॉर हर, ये उनके लिए कितना मुश्किल रहा होगा, टू ट्रेवर्स द रॉकी पाथ एट नाइट, कि रात के वक्त उस पथरीले चटानी रास्ते पर सफ़र करना, विद द कॉन्स्टेंट फियर ऑफ बीइंग डिटेक्टेड। ट्रेवर्स का मतलब है सफ़र करना, सफ़र तय करना या रास्ता अबूर करना, रॉकी पथरीला, चटानी, पाथ रास्ता, कांस्टेंट मुस्तकिल, फेयर खौफ, डिटेक्टेड मीन्स पकड़ा जाना, पहचाना जाना, तो पहचाने जाने के मुस्तकिल खौफ के साथ रात के वक्त उस पथरीले रास्ते पर सफ़र करना उनके लिए कितना मुश्किल रहा होगा। ज़रा कोई सोचे ना कि हर वक्त तो जो है दुश्मन ताक में बैठा हुआ है कि कहीं हमें कोई पकड़ ही ना ले, हमें कोई देख ही ना ले, तो जान का अपनी का भी ख़तरा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान का भी ख़तरा, तो अपनी जान की तो उधर किसको परवाह थी, हर कोई फ़िक्रमंद था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ ना हो। तो ये बहुत ही एक ख़तरनाक काम था रात के वक्त ऐसे पथरीले रास्ते पर जाना, जबकि इस बात का हमें मुस्तकिल है खौफ हो कि कोई भी हमें देख सकता है। ऑन द नाइट ऑफ माइग्रेशन आर ट्राइबल चीफ ऑफ डिसबिलीवर्स, डिसबिलीवर्स काफिर, माइग्रेशन हिजरत, तो हिजरत की उस रात एक कबीले का सरदार जो काफिर भी था, अबू जहल उसका नाम था, इन अ फिट ऑफ फ्यूरी, फिट ऑफ फ्यूरी शदीद गुस्से के आलम में, हेडेड बढ़ा या रुख किया या गया, टुवर्ड्स की जानिब हज़रत अबू बकर सिद्दीक हाउस, होम। तो जिस रात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई, उस रात क्या हुआ कि हिजरत की रात काफिरों का, डिसबिलीवर्स काफिरों के एक कबाइली सरदार, ट्राइबल चीफ कबाइली सरदार अबू जहल बड़े गुस्से के आलम में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर की जानिब बढ़ा या उनके घर का रुख किया। ही बिगेन टू नॉकिंग, बिगेन मीन्स शुरू कर दिया, ही बिगेन टू नॉक खटखटाना बजाना, तो ही बिगेन टू रॉक, उसने नॉक, ही बिगेन टू नॉक एट द डोर वायलेंटली, बड़े शोर शोर से, ज़ोरों शोर से, तो उसने धाड़ धाड़ जो है ना दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया। एड्रेसिंग हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, एड्रेसिंग मीन्स मुखातिब करते हुए, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मुखातिब करते हुए, ही डिमांडेड, उसने मुतालबा किया, वेयर इज़ योर फादर, तुम्हारा बाप कहाँ है, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं। शी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पोलाइटली रिप्लाइड, पोलाइटली मीन्स नरमी से, शाइस्तगी से, रिप्लाइड जवाब दिया, उन्होंने यानी हज़रत अस्मा ने बड़ी शाइस्तगी से जवाब दिया, हाउ वुड आई नो, मुझे किस तरह मालूम होगा, या मैं कैसे जान सकती हूँ, मुझे क्या मालूम कहाँ है। This response shows the wisdom and courage of हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। This response, ये जवाब, shows जाहिर करता है, wisdom अक़ल, दानाई, courage means हिम्मत, हौसला। अब जो उन्होंने ये अबू जहल को जवाब दिया ना, भाई मुझे क्या मालूम वो कहाँ है, तो ये जो जवाब था उनकी अक़ल, दानाई और हिम्मत को जाहिर करता है, किसकी, हज़रत अस्मा की। शी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा डिडंट मेक अ स्टेटमेंट, उन्होंने कोई भी ऐसा बयान नहीं दिया, उन्होंने कोई भी ऐसी बात नहीं की, स्टेटमेंट मीन्स बयान, दैट वुड गिव हिम अ क्लू, क्लू मीन्स इशारा, उन्होंने ऐसी कोई भी बात नहीं की, उन्होंने ऐसा कोई भी बयान नहीं दिया जिससे उसे कोई इशारा मिलता है, क्या उसको कुछ थोड़ा सा भी उसके जहन में ये ख्याल आता है भाई वो तो गारे शोर में मौजूद है, नहीं, उन्होंने ऐसा कुछ भी जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा सवाल, उसने जो किया अबू जहल ने, उसके जवाब में ही उन्होंने सवाल कर दिया कि मुझे क्या मालूम। शी सिंपली पोस्ड अ काउंटर क्वेश्चन, उन्होंने बड़ी सादगी से क्या किया,
جواباً اس سے سوال کر دیا، الٹا اسی سے سوال پوچھ لیا. دیٹ انفیوریٹڈ ابو جہل. انفیوریٹڈ مینس بہت زیادہ غصے میں، یعنی غصے سے آگ بگولا. اب انہوں نے بی بی اسما نے جو جواب دیا وہ جواب سن کر، یعنی جواباً اس سے جو سوال کیا اسے سن کر ابو جہل کو غصے میں آگ بگولا کر دیا. ہی سلیپٹ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیس سو ہارڈ دیٹ ہر ایئرنگ فیل آف. ہی سلیپڈ اس نے تھپڑ مارا حضرت اسما کے چہرے پر سو ہارڈ اتنی زور سے کہ ان کے جو کان کی بالی تھی وہ نیچے گر گئی. ایئرنگ مینس کان کی بالی، فیل آف نیچے گر گئی. بٹ شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ریمینڈ اسٹینڈ فاسٹ اینڈ ڈیڈ ناٹ ریویل دا سیکرٹ. ریمینڈ رہیں اسٹیڈ فاسٹ ثابت قدم، ریویل ظاہر کرنا، انکشاف کرنا، بتا دینا، راز فاش کرنا، سیکرٹ راز. لیکن اتنی زور سے اس نے غصے میں ابو جہل نے ان کے چہرے پہ تھپڑ مارا کہ ان کے کان کی بالی نیچے گر گئی، لیکن پھر بھی بی بی اسما اپنی جگہ پر ثابت قدم رہیں اور انہوں نے راز فاش نہیں کیا. ہر گرینڈ فادر ان کے دادا حضرت ابو حذیفہ واز اے ڈس بلیور ایٹ دیٹ ٹائم. ایٹ دیٹ ٹائم اس وقت حضرت ابو حذیفہ ڈس بلیور یعنی کافر تھے. اس وقت یعنی ہجرت مدینہ کے موقع پر ان کے دادا یعنی بی بی اسما کے دادا حضرت ابو قحافہ اس وقت کافر تھے. ہی واز ویری اولڈ اینڈ ہیڈ بیکم بلائنڈ. وہ بہت ضعیف ہو چکے تھے اور نابینا ہو چکے تھے، بلائنڈ نابینا. ہی سیڈ ٹو ہر. انہوں نے بی بی اسما سے کہا، اسما آئی تھنک ابو بکر ہیز ٹیکن آل دا ویلتھ لیونگ یو اینڈ چلڈرن ایمٹی ہینڈیڈ اینڈ ہیلپ لیس. ویلتھ مینس دولت، لیونگ چھوڑتے ہوئے، ایمٹی ہینڈیڈ خالی ہاتھ، ہیلپ لیس بے سہارا. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں، دادا جو بوڑھے تھے بہت ضعیف ہو گئے تھے اور نابینا بھی تھے. انہوں نے کہا، اسما میرا خیال ہے ابو بکر تمام دولت اپنے ساتھ لے گیا اور تمہیں اور بچوں کو خالی ہاتھ اور بے سہارا چھوڑ گیا ہے، بے یار و مددگار چھوڑ گیا ہے. ایٹ دس اس پر شی انسٹنٹلی رین ٹو اے کارنر آف دا ہوم. کارنر کونا، انسٹنٹلی فوری طور پر. یہ بات سن کر اپنے دادا کی بی بی اسما نے کیا کیا کہ وہ فوری طور پر گھر کے کونے کی جانب بھاگی. She gathered some pebbles and put them at the place where her father used to keep his money and jewels. Gathered means جمع کیے، پیبلز کنکر پتھر، پلیس جگہ، used to keep رکھا کرتے تھے، jewels means جواہرات زیور. اب انہوں نے جب بات سنی ان کی تو فوراً بھاگتے ہوئے گھر کے کونے کی طرف گئیں اور انہوں نے کیا کیا، کچھ کنکر پتھر اکٹھے کیے اور انہیں اس جگہ پہ رکھ دیا جہاں پر ان کے والد اپنے پیسے وغیرہ اور جواہرات وغیرہ رکھا کرتے تھے. شی کورڈ اٹ. انہوں نے اسے ڈھانپ دیا. کور ڈھانپ دیا، ڈھک دیا. ود اے پیس آف کلوتھ، کپڑے کے ایک ٹکڑے سے. کم گرینڈ فادر، ادھر آئیے دادا جان. لک دیکھیں. ہی ہیز لیفٹ آل دس فار اس. انہوں نے یہ سب ہمارے لیے چھوڑ دیا ہے. ہی ٹچ دا کلوتھ. انہوں نے کپڑے کو چھوا. اینڈ تھاٹ اٹ واز فل آف گولڈ اینڈ جیولز. اور انہوں نے سوچا کہ یہ تو سونے اور جواہرات سے بھرا ہوا ہے. اب وہ نابینا تھے نا، انہوں دیکھ تو سکتے نہیں تھے، بس ٹچ کر کے انہوں نے فیل کیا بھائی یہ جو ہے نا زر و جواہرات رکھے ہوئے ہیں. ہز کنسرن was elevated and he felt relieved to know that Abu Bakr Siddiq رضی اللہ تعالی عنہ had left all his wealth at home. اب کنسرن کی میننگ ہے تشویش، پریشانی. ایلیویٹڈ کم ہوئی. فیلٹ ریلیوڈ سکون محسوس کیا. تو کیا ہے کہ جب حضرت ابو بکر صدیق کے جو والد تھے بی بی اسما کے دادا، انہوں نے جب ٹچ کیا تو ان کو بڑی تسلی ہو گئی. ان کی جو پریشانی تشویش تھی وہ کم ہو گئی اور یہ جان کر انہوں نے سکون محسوس کیا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تمام دولت ان کے لیے، بچوں کے لیے گھر پر ہی چھوڑ کر گئے ہیں. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ was amongst the early few who accepted Islam. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ ان چند لوگوں میں سے تھیں جنہوں نے ابتدا میں اسلام قبول کر لیا تھا. amongst درمیان میں سے یا ان لوگوں میں سے تھیں. ارلی ابتدائی، few چند، accepted قبول کیا. she was the daughter of حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ and step sister of حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حضرت ابو بکر صدیق کی صاحبزادی تھیں اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوتیلی بہن تھیں. She was wife of حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن العوام
اینڈ مدر آف حضرت عبداللہ بن زبیر. وہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن العوام کی بیوی اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ تھیں. شی ڈائڈ ایٹ دا رائپ اولڈ ایج آف اباؤٹ 100 ایئرس. انہوں نے تقریباً 100 برس کی طویل عمر رسیدہ میں وفات پائی. رسیدہ عمر میں بہت، یعنی کہ رائپ اولڈ ایج آف مینس رسیدہ عمر، بڑی طویل عمر ہو گئی 100 سال کی. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوز ٹو سے مینس کہا کرتے تھے، حضرت عبداللہ بن زبیر کہا کرتے تھے دیٹ کہ ہی ہیڈ ناٹ سین اینی بڈی مور جینورس اینڈ اوپن ہارٹیڈ دین ہز آنٹ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ ہز مدر. اب حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہا کرتے تھے؟ وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی خالہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی والدہ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کوئی سخی اور فراخ دل، کشادہ دل کبھی نہیں دیکھا. جینرس مینز سخی، اوپن ہارٹیڈ کشادہ دل، فراخ دل انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز سو جینرس مینز سخی. حضرت اسما اتنی زیادہ سخی تھیں کہ شی سولڈ انہوں نے فروخت کر دیا دا گارڈن وہ باغ انہیریٹڈ جو انہیں ورثے میں ملا تھا. انہیریٹڈ مینز ورثے میں ملا تھا. آفٹر دا ڈیتھ آف ہر سسٹر اپنی بہن کی وفات کے بعد. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان بہن کون سی؟ حضرت عائشہ، یعنی انہوں نے وہ باغ بھی فروخت کر دیا، وہ اتنی سخی تھیں، وہ باغ بھی فروخت کر دیا جو ان کی بہن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد انہیں ورثے میں ملا تھا. شی گیو اوے آل دا منی ٹو دا پور اینڈ دا نیڈی. اب انہوں نے جو بھی ان کے پاس دولت تھی، رقم تھی، وہ انہوں نے گیو اوے کر دی، بانٹ دی، تقسیم کر دی پور غریبوں میں اور نیڈی ضرورت مند لوگوں میں. Nobody ever returned empty-handed from her doorstep. Doorstep means دہلیز، کہ ان کی دہلیز سے، ان کے دروازے سے کبھی بھی کوئی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹا تھا. ریٹرن لوٹا تھا یا واپس ہوا تھا. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ ول آلویز بی ریممبرڈ. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. ریممبرڈ یاد رکھی جائیں گی، آلویز ہمیشہ. کس وجہ سے؟ فار ہر کریج اپنی ہمت اور حوصلے کی وجہ سے، جنرسٹی سخاوت کی وجہ سے، اینڈ وزڈم اور دانائی کی وجہ سے. شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیڈ ریزولوٹ فیتھ ان اللہ آلمائٹی. ریزولوٹ فیتھ مینز پختہ ایمان، اللہ تعالیٰ پر ان کا ایمان پختہ تھا. ہر لائف وڈ آلویز بی اے بیکن آف لائٹ فار آل آف اس. بیکن مینز روشنی کا مینار. تو ان کی جو زندگی ہے وہ ہم سب کے لیے روشنی کے ایک مینار کی مانند ہے. یہ تھیم دیکھیں اس کا کہ کس سوچ کی بنیاد پر، کون سا سینٹرل آئیڈیا تھا جس کی بیس پر یہ پورا چیپٹر لکھا گیا. دا تھیم آف دا لیسن is to know and appreciate how Muslim women stood with integrity and valor for the cause of Islam. یہ اس سبق کا جو تھیم ہے، مرکزی ہے خیال اس سبق کا جو موضوع وہ یہ ہے کہ جاننا اور سراہنا ہے کہ کس طرح مسلمان خواتین بہادری اور وقار کے ساتھ اسلام کی خاطر اسٹیڈ فاسٹ یعنی ثابت قدم رہیں. ناٹ اونلی ڈڈ دے ہیلپ دا کاز، نہ صرف انہوں نے اسلام کے مقصد کی مدد کی، بٹ دے ور آلسو دا رول ماڈل فار دا انٹائر مسلم امہ، بلکہ وہ پوری کی پوری امت مسلمہ کے لیے ایک نمونہ بھی تھی، مثالی نمونہ تھی. موسٹ آفن دے ور پرفیکٹ ایگزامپلس آف موڈیسٹی، ٹروتھفلنس، آنیسٹی، پائٹی، بریوری اینڈ ایون جینورسٹی. وہ ایک کامل مثال تھی موڈیسٹی شرم و حیا کی، ٹروتھفلنس سچائی کی، آنیسٹی ایمانداری کی، پائٹی تقوی پرہیزگاری کی، بریوری بہادری کی، اینڈ ایون اور یہاں تک کہ جنرسٹی یعنی کہ سخاوت کی بھی. یہ جو نیچے گلوسری ہے یہ میں آپ کو بھی چیپٹر کی ریڈنگ کے دوران سارا کچھ بتا چکی ہوں، میرا خیال ہے دوبارہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اب آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے میرے خیال میں. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ تعالی ہم سب کا